جس کی ساری زندگی ٹھوکروں میں گزر چکی ہو، اسلام اسے بھی مایوس نہیں کرتا، شفقت اور پیار کے لہجے میں پکارتا ہے حق تعالی کی بارگاہ رحمت کی طرف، ادعونی استجب لکم قال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین۔ ادھر ادھر کہاں بھٹکتے ہو، اپنے رب کے در پہ آؤ، اس کی رحمت تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ لیکن ہم گناہگار جو ہیں، ہمارا سٹائل دوسرا، ہماری زندگی اور، اس کے در پہ دامن پھیلانے کے لیے تو مخصوص انداز چاہیے ہوگا۔ قرآن کہتا ہے بالکل نہیں، اس کے در پہ کوئی بھی آ جائے وہ رب العالمین ہے، کوئی رب المسلمین تو نہیں ہے، صرف رب الاولیاء والمتقین تو نہیں ہے، صرف وہ رب العالمین ہے۔ خطا کاروں کو بھی پکارتا ہے کہ باز آ ہر آنچ ہستی باز آ، گر کافر و گبر و بت پرستی باز آ، ای درگہ ماں درگہ نومیدی نیست، صد بار اگر توبہ شکستی باز آ۔ او خطا کار، اگر 100 مرتبہ توبہ کر کے توڑ دی ہے، نبھا نہیں سکا تو مایوس ہونے کی کوئی بات نہیں۔ لا تقنطوا من رحمت اللہ، وہ بڑے وسیع ظرف والا ہے۔ تو اپنی خطاؤں کی طرف دیکھ کر مایوس نہ ہو، اس کی رحمت کی وسعت پہ نگاہ کر۔ 100 مرتبہ توبہ کر کے توڑ دی، نبھا نہیں سکا تو ایک بار پھر اس کے در پہ آ کے دیکھ، جبین نیاز جھکا کے دیکھ، طلب کا دامن پھیلا کے دیکھ، ندامت کے اشک بہا کے دیکھ، اس کے لطف و کرم کو آزما کے دیکھ۔ تیرے آنے میں دیر ہے، اس کے راضی ہونے میں دیر نہیں ہوگی۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی پیغام دیا مکہ والوں کو، تم کہتے ہو گناہگاروں کی سنتا نہیں، اور میں یقین دلانے آیا ہوں کہ وہ اپنے بندوں کو مایوس کرتا نہیں۔ ہاں، ایک طبقہ ہے بد نصیب جس کے لیے اس نے واضح کر دیا کہ اسے معاف نہیں کروں گا۔ ایک طبقہ، اور وہ کون ہے؟ مشرک۔ گناہ معاف ہو جائیں گے، شرک معاف نہیں ہوگا، اس لیے کہ گناہ بھول ہے، گناہ بھول ہے، اور شرک غداری اور بغاوت ہے۔ اگر کوئی بھول جائے تو اسے معاف کیا جا سکتا ہے، غداروں کو تم نہیں معاف کرتے تو وہ کیسے معاف کرے گا؟ خاتون خانہ اگر سالن میں
नमक ज्यादा डाल दे तो माफ हो सकता है कि नहीं? तो बहुत आहिस्ता आहिस्ता जवाब दिया। तौबा तौबा तौबा। आपके बच्चों की खिदमत करती है वो बेचारी, सारा दिन किचन में रहती है। आप दोस्तों के साथ गप्पे हाँकते हैं और वो बेचारी धुएं में, आग में, किचन में आपके घर की खिदमत करती है। अगर नमक ज्यादा पड़ गया है तो माफ करने को जी नहीं चाहता। कितना आहिस्ता जवाब दिया। कर देंगे, सोचेंगे। तौबा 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 तौबा। और राज की बात कह दूं, खाना पकाने की जिम्मेदारी उस पर नहीं है। इस्लाम दीन फितरत है, इस्तेहसाल की कोई गुंजाइश नहीं। आपकी जिंदगी के साथ जो खातून रिफाकत करती है निकाह के बंधन में आकर, इस्लाम ने उसको पाबंद नहीं किया कि तूने खाना भी पकाना है। अगर वो कहे कि तबीयत ठीक नहीं और मैं खाना नहीं बना सकती, आप मजबूर नहीं कर सकते। इस्लाम कहता है खादमा का इंतजाम कीजिए। यहां तक कि इस्लाम किसी औरत को इसके लिए भी मजबूर नहीं करता कि वो आपके बच्चे को दूध पिलाए। जी हां, अगर वो कहे कि मैं नहीं पिलाती हूं तो आप मजबूर नहीं कर सकते। ये तो उसका एहसान समझिए कि वो बेचारी सुबह से शाम तक आपके किचन को आबाद करती है। और जरा नमक ज्यादा पड़ गया और अब्दुल मजीद नदीम शाह साहब ने पूछ लिया तो हां सोचेंगे, आहिस्ता आहिस्ता जवाब देते हैं। नमक ज्यादा पड़ जाए माफ हो सकता है कि नहीं हो सकता? जज़ाकुमुल्लाह, शुक्रगुजार हूं। मिर्चें ज्यादा पड़ जाएं माफ हो सकता है ना? हो सकता है, हो सकता है। आपका नया कोट इस्त्री करते हुए जला डाले, माफ हो सकता है कि नहीं? हो सकता है। इंसान जो हुआ, गलती हो सकती है ना? हो सकती है। इंसान जो हुआ, अच्छा कभी कभी गलतियों का बड़ा अजीब नतीजा निकलता है। सुल्तान इब्राहिम इब्न अदहम बहुत बड़ा बादशाह था, बड़े खदम व हशम रखता था, शाही तिमतराक और आन बान थी। महल में जो खादमा उसका बिस्तर बिछाती थी, एक दिन बिस्तर बिछाते बिछाते सो गई। शाही बिस्तर की नरमी और गुदाज महसूस हुआ तो पत्थर पे लेटने वाले जिस्म को नींद आ गई शाही बिस्तर पर। इब्राहिम इब्न अदहम आया, बड़ा मुतकब्बिर बादशाह था। उसने अपने बिस्तर पे लौंडी को और झाड़ू देने वाली, सफाई करने वाली खादमा को सोते हुए देखा तो फरते गजब में जो चाबुक हाथ में था उठा के 4-5 जड़ दी। वो हड़बड़ा के उठ बैठी, पहले रोई फिर हंस दी। हंस दी तो इब्ने अदहम ने पूछा कि हंसना समझ में नहीं आया, रोना तो समझ गया हूं, चाबुक मारे हैं मैंने, हंसती क्यों हो? वो कनीज कहने लगी, रोई तो इसलिए हूं कि तेरे चाबुक ने मेरी चमड़ी उधेड़ डाली है। बिल्कुल ठीक है, उसने रुलाया है मुझे, लेकिन हंस इसलिए रही हूं कि मैं यहां 4-5 लम्हे बिस्तर पे सोई हूं,
مجھے تو اس کی سزا نقد 4-5 چابک مل گئی ہے. جو ساری زندگی سو رہا ہے پتہ نہیں اس کو کتنی مار پڑے گی. یہ وہ موڑ تھا کہ جب وہ متکبر بادشاہ اللہ کی عبادت و رسول کی اطاعت کے سفر پہ روانہ ہوا. اللہ کہا اور گر گیا. لگا نا جھٹکا. رات بھر روتا رہا. صبح ہوئی اپنے مشیروں وزیروں کو بلا کر کہنے لگا سنبھالو یہ سلطنت اور تاج و تخت. مجھے تو لونڈی کی بات سے زندگی کی حقیقت سمجھ میں آ گئی کہ ہم تو شراب میں اور دھوکے میں جی رہے ہیں. اب بقیہ زندگی اس کو راضی کرنے میں گزاروں گا. کبھی کبھی یہ غلطیاں بھی بڑے عجیب انجام کی طرف لے جاتی ہیں. مگر انسان جو ہوا غلطی ہو سکتی ہے اور معاف کی جا سکتی ہے. نمک زیادہ پڑ گیا کھانے میں معاف ہو سکتا ہے. کپڑے جلا ڈالے معاف ہو سکتے ہیں. نیا واٹر سیٹ توڑ ڈالا معاف ہو سکتا ہے. ٹی سیٹ توڑ ڈالا معاف ہو سکتا ہے. لیکن اگر اس نے آپ کی عزت و آبرو میں آپ کے بھائی کو شریک